ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دیں اسلام آباد میں گھریلو ملازمہ پر تشدد کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا ہے مالکن نے 11 سالہ بچے پر تشدد کے بعد بال بھی کاٹ دیے اسلام آباد کے سیکٹر E11 پولیس فاؤنڈیشن میں گھریلو ملازمہ پر تشدد کا نیا واقعہ سامنے آ گیا جہاں پر ایک شہری نے پولیس کو اطلاع دی کہ ایک 11 سالہ بچی مالکن کے مبینہ تشدد کے بعد ان کے گھر پناہ لینے آئی ہے تھانہ گولڈا پولیس نے موقع پر پہنچ کر بچے کا ابتدائی بیان ریکارڈ کیا ہے متاثرہ بچے کے مطابق اس کی مالکن نے اپنے بچوں کے ہمراہ مل کر اس پر تشدد کیا اور بال کاٹ دیے بچے کا تعلق رحیم یار خان سے ہے ناظرین آپ کو بتاتے چلیں اسلام آباد میں گھریلو ملازمہ پر تشدد کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا ہے